अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। मैं आमिर नासिर बख्तियार तलस्मात क़दीमी की तरफ से आज एक बार फिर आप दोस्तों के खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हो हज़रत जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। नाज़रीन किराम, सबसे पहले जो आज मैं आप लोगों के साथ एक बात शेयर करना चाहूँ कि अक्सर लोग जिन्नात के पीछे पड़े रहते हैं। जिन्नात को देखना या जिन्नात के देखने के बड़े-बड़े दावे करना कि हमारे पास फ़लाँ जिन है, हमारे पास फ़लाँ कबीले के जिन हैं। जिन्नात के कितने कबीले होते हैं। देखिए, जिस तरह अल्लाह ताला ने इंसानों को पैदा फरमाया अपने इबादत के लिए, इसी तरह जिन्नात और शयातीन को भी अपने ही इबादत के लिए पैदा किया है। अब जिन्नात और शयातीन में भी अच्छे और बुरे होते हैं। ज़ाहिर सी बात है, फिर उसमें कौमियत और कबाइलियत कबीले ये भी होते हैं। जिन्नात में उड़ने वाले भी हैं, जिन्नात में ज़मीन पे चलने वाले भी हैं। ये तो उस शख्स को ही बेहतरीन पता होता है जिन्होंने इनका मुशाहिदा किया हो। अक्सर लोग जिन्नात के पीछे पड़े रहते हैं, जिन्नात के वज़ाइफ करते हैं, जिन्नात की तस्ख़ीर का अमल करते हैं, चूँकि ऐसा नहीं करना चाहिए, ये बिल्कुल भी गलत है। नाज़रीन किराम, जिन्नात की तस्ख़ीर कोई आम काम नहीं होता। जिन्नात की तस्ख़ीर अल्लाह ताला ने अपने कलाम में ही रखी है, अपने अस्माउल हुस्ना में ही रखी है। इंसान अशरफुल मखलूक़ात है। जब इंसान अल्लाह ताला का ज़िक्र करता है, कसरत से ज़िक्र करता है, कसरत से दुरूद शरीफ पढ़ता है और अल्लाह ताला के बेहतरीन नामों को सुबह व शाम याद करता है, तो तस्ख़ीर तो दूर की बात, बड़े से बड़े जिन्नात भी आके इंसान की खिदमत में हाज़िर हो जाते हैं। बड़े से बड़े मोकिलीन आकर इंसान के खिदमत में हाज़िर हो जाते हैं। तो जिन्नात की तस्ख़ीर डायरेक्ट किसी ने नहीं करनी। कोशिश ये करना है कि अल्लाह ताला हमसे राज़ी हों, तो उसके बाद तमाम की तमाम कायनात की तस्ख़ीर अल्लाह ताला ख़ुद करा देगा। और जब तक अल्लाह ताला हमसे राज़ी ना हो, तो ये दुनिया और ये पूरा सिस्टम बेकार और बेफ़ायदा है। हम दुआ करते रहेंगे कि अल्लाह ताला हमारी तमाम मुसीबतें दूर फरमा दे, वो मुसीबतें जो अल्लाह ताला की नाराज़गी के सबब हम पर आन पड़े हैं। नाज़रीन किराम, आज का ये अमल सिर्फ़ उन दोस्तों के लिए है जो अमलियात करते हों, जो आमिलीन हों, जिन्होंने बड़े-बड़े ज़िक्र और विर्द किए हों। और ये अमल ख़ासकर उन दोस्तों, उन बहन-भाइयों के लिए है जो अमलियात करते हों, जो सुबह व शाम ज़िक्र व अस्कार करते हों, लेकिन उनको ये नहीं पता कि हमारे काम वाले बंदे कौन हैं, कौन हमारा काम चला रहा है। तो उस जिन्नात को देखने के लिए जो आपके वज़ीफ़े में आपके साथ चल रहे हैं, याद रखिएगा, जब आप वज़ीफ़े करते हों तो हर कोई जिन आपके लिए नहीं आता। वो जिन्नात आते हैं जो मोकिलीन के सिफ़ में होते हैं। वो जिन्नात आते हैं जो मोकिलीन अपने काम के लिए उसे चलाते हैं। अक्सर आपने तलस्मात देखे होंगे, उसमें मोकिलीन के भी नाम होते हैं, उसमें उनके आवानों के भी नाम होते हैं। ये कोई बुरी बात नहीं, ये एक फ़न है, ये एक सिलसिला है जो सदियों से चलता आ रहा है। तो मोकिलीन के पास अपने जिन्नात होते हैं, अपने अवान होते हैं। वो अवान होते हैं जिनसे वो काम लेते हैं। काम उस सूरत में लेते हैं जब हम मोकिलीन को डायरेक्शन देते हैं, उनको बताते हैं कि हमारा फ़लाँ काम किस तरीके से होना है, तो वो मोकिलीन फिर अपने आवानों को हुक्म दे देता है उस काम के, उस हाजत के पूरा करने का। तो बाज़ औक़ात वो जिन्नात, वो अवान हमें नज़र नहीं आते, हमारे लिए काम तो करते हैं, लेकिन चिल्लाकशी में कमी की वजह से या ज़िक्र अस्कार की कमी की वजह से, ज़कात की पूरी न होने की वजह से वो हमें नज़र नहीं आते और बाज़ औक़ात वो हमसे राब्ता भी नहीं करते। तो उन जिन्नात से मुलाकात करने के लिए जो आपकी तस्ख़ीर में हों, जो आपने काबू किए हों अपने ज़िक्र व अस्कार में, उन जिन्नात को देखने के लिए, उनसे मुलाकात करने के लिए और
ان سے کام لینے کے لیے آج میں یہ عمل آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ سب سے پہلے آپ نے ایک سفید کپڑا لینا ہے، بالکل سفید کپڑا ہو جو داغدار نہ ہو، اس کو پھر صاف پانی سے صاف کر دینا ہے، بالکل پاک و صاف کرنا ہے۔ اس کے بعد باوضو ہو کر نئے کپڑے پہن کر بہترین انداز میں اپنے خوشبو لگا کر اس کے بعد یہ طلسم لکھنی ہے۔ سب سے پہلے کھانا بنانا ہے اپنے، پھر اندر کا جو طلسم ہے وہ لکھنا ہے، پھر یا لطیف، پھر یا عجب یا ذوالائل لکھنا ہے، پھر میم لکھنا ہے، پھر یا خبیر، پھر شمس کا طلسم، پھر اس کے بعد یا غیاس، پھر طوا، اور پھر اس کے اوپر یاہو جو لکھا ہے وہ لکھنا ہے۔ اس کے بعد اس طلسم کو آپ نے ایک پلاسٹک 4 نیلے کپڑے کے کور میں پیک کر کے اس کو اپنے بازو پہ باندھ دینی ہے یا گلے میں ڈال دینی ہے۔ اور میں پھر کہتا ہوں کہ یہ عمل صرف عاملین حضرات کے لیے ہے، کیونکہ اس عمل کے پہنتے ہی آپ کے جو خادم ہوں گے، جو آوان ہوں گے، بغیر کسی ضرر کے دیے، بغیر کسی نقصان کے دیے وہ حاضر ہو جائیں گے اور آپ سے باتیں کرنا شروع کر دیں گے، اور آپ کا ہر کام اور مقصد بھی منٹوں سیکنڈوں میں پورا کر دیں گے۔ یہ عمل صرف عاملین حضرات کے لیے ہے، کیونکہ جب آپ کے پاس کوئی وظیفہ، ذکر و اذکار نہ ہو تو آپ کسی جنات کو حاضر نہیں کر سکتے۔ اگر آپ حاضر بھی کرو گے تو اس میں نقصان اور رجتیں ہوتی ہیں۔ اکثر جو لوگ ویڈیو بناتے ہیں کہ 5 منٹ کے اندر پری تسخیر کر دی، 5 منٹ کے اندر جنات حاضر کر دیے، یہ سب کچھ بیکار ہوتے ہیں، یہ سب کچھ فضول کی باتیں ہوتی ہیں۔ آپ لوگوں نے ایسا کوئی عمل نہیں کرنا جس سے آپ کو یا آپ کے گھر والوں کو یا بچوں کو یا والدین میں کسی کو بھی نقصان پہنچے یا آپ کو بھی نقصان پہنچے، کیونکہ میرے سبسکرائبرز، میرے ویورز سارے میرے فیملی ممبر ہیں اور میں نہیں چاہتا کہ کسی کو نقصان ملے۔ کوئی مجھ سے ناراض ہو یا نہ ہو، لیکن میں پھر بھی کہتا ہوں جس شخص نے ویڈیو بنائے ہوں 5 منٹ میں پری حاضر کرنے کا، 1 دن میں پری حاضر کرنے کا، اور جنات کے نام رکھے ہوں، اس کے مطابق ویڈیو بنائے جاتے ہیں کہ اتنے جنات حاضر کرنے ہیں، یہ کام لینا ہے، وہ کام لینا ہے، ایسا بالکل بھی نہیں کرنا، اور اس کی کوئی حقیقت نہیں ہوتا۔ آج تک نہ کسی نے ایسا کیا ہے اور نہ کوئی یہ کر سکتا ہے۔ تو ذکر و اذکار میں جو جنات تسخیر ہو جاتے ہیں، یہ عمل میں نے اس لیے دیا ہے کہ ذکر و اذکار کے جو جنات ہوں وہ آپ کے ساتھ بیٹھ بھی جائیں اور آپ کے ساتھ ہم کلام بھی ہو اور آپ کے کام بھی سٹارٹ کر دیں۔ سب سے پہلے جب آپ اس نقش کو اپنے گلے میں ڈالو گے یا بازو پہ پہنو گے تو وہ جنات حاضر ہو کر آپ کے دماغ کو کنٹرول کر دیں گے، پھر دماغ کے تھرو آپ کو آہستہ آہستہ باتیں آپ کے ساتھ کرنا شروع کر دیں گے۔ کچھ ایسے جنات بھی ہوں گے جو حاضر ہو جائیں گے، کچھ ایسے بھی جنات ہوں گے جو باطنی آنکھ کے ذریعے حاضر ہو جائیں گے اور اپنے آپ کو محسوس کروائیں گے، اور کچھ ایسے بھی جنات ہوں گے جو آمنے سامنے بالکل آئیں گے۔ وہ آمنے سامنے کا بھی ایک طریقہ کار ہوتا ہے، وہ طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ وہ کسی بھی روپ میں آ کے آپ سے باتیں کریں گے، پھر بعد میں آپ کو یہ کہیں گے، آپ کے دل میں یہ خبر ڈالتے رہیں گے کہ یہ فلانا شخص تھا اور یہ یا میں تھا۔ تو یہ بہت آسان سلسلہ ہے، کسی قسم کی اس میں رجت نہیں ہے، بالکل نقصان سے پاک ہے۔ بارہا بہت سے میسیجز اور بہت سے کال کے بعد میں اس عمل کو شیئر کر رہا ہوں، ورنہ انشاءاللہ لاکھوں کروڑوں روپے پر بھی کوئی آپ کو یہ عمل نہیں بتائے گا۔ پھر جب وہ جنات حاضر ہوں اس کے ساتھ بہترین انداز میں سلام دعا اور کلام کیجیے گا، پھر آپ اس جنات کو، اس آوان کو اپنے کام کے لیے کہیں بھی بھجوا سکتے ہو۔ جو جائز کام ہوں گے انشاءاللہ وہ فوراً ہی آپ کا مطلب پورا کر کے آپ سے بات بھی کرے گا اور آپ کو اس کام کے بارے میں بھی بتا دے گا۔ میں پھر کہتا ہوں کہ کوشش کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ کے بہترین ناموں کے ساتھ جنات کی تسخیر کیجیے گا، بلکہ وہ خود تسخیر ہو جاتے ہیں، آپ ارادہ رکھو یا نہ رکھو وہ خود تسخیر ہو جاتے ہیں۔ ظاہر سی بات ہے جب ہم اللہ تعالیٰ کا نام لیں گے تو اللہ تعالیٰ نے جو اس میں خادم رکھے ہوئے ہیں وہ آ کے حاضر ہو جائیں گے، اور اس کے بعد کام خود بخود اور آٹومیٹکلی سٹارٹ ہو جاتا ہے۔ پھر بھی اگر آپ لوگوں کو کسی قسم کی دقت یا مشکلات ہو تو آپ لوگ کسی بھی ٹائم کومنٹ باکس میں کومنٹ کیجیے گا اور اپنے رائے سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیوز کیسے لگے۔ خصوصاً رات کے وظیفے میں شامل ہونے کے لیے اور درود شریف کے حلقے میں شامل ہونے کے لیے ضرور اپنا نام کومنٹ باکس میں کومنٹ کیجیے گا۔ دوستوں،
اس عمل کا اجازت عام ہے، جس بہن بھائی نے کرنا ہو وہ کر سکتا ہے، لیکن وہ ہو عامل حضرات، بغیر عامل حضرات کے اس عمل کو بالکل نہیں کرنا۔ جو دوست نہیں لکھ سکتا وہ اس عمل کی فوٹو کاپی بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے لیے بھی دعا کرتی رہے گا، ہمارے لیے بھی دعا کرتی رہے گا، ہم آپ کے لیے دعا کرتے رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر و مددگار ہوں، خصوصاً ان دوستوں، ان بہن بھائیوں کا جو اسپتالوں میں پڑے ہیں، جو گھروں میں پڑے ہیں، جو لا علاج ہیں، جو مدد کے منتظر ہیں۔ اللہ تعالیٰ تمام مومنین و مومنات، تمام مسلمین و مسلمات کا مغفرت فرما دے، اور اللہ تعالیٰ تمام مومنین و مومنات، تمام مسلمین و مسلمات کا حفاظت فرما دے، چاہے وہ جہاں بھی ہوں۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔